السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ٹاپ وظائف چینل پہ آنے والوں کو خوش آمدید۔ آج جو میں آپ کو عمل بتانے والا ہوں اس کا تعلق خراٹوں سے ہے۔ آپ برائے مہربانی جتنی میں گفتگو کرتا ہوں اس کو سنا کریں اور اس پہ عمل کیا کریں۔ آپ کے لیے ہی میں بناتا ہوں اور آپ کو ہی میں بتاتا ہوں، لہٰذا اس کو سکپ نہ کیا کریں، ساری گفتگو سنا کریں۔ بعد میں آپ کو مجھے میسج کر کے بتانا پڑتا ہے، آپ مجھ سے پوچھتے ہیں بار بار، لہٰذا آپ خود ہی اس کو توجہ کے ساتھ سماعت فرمائیں۔ آج میں آپ کو خراٹے روکنے کا عمل بتانے والا ہوں۔ رات کو انسان جو خراٹے لیتا ہے، اگر انسان خود لیتا ہے تو دوسروں کو بہت زیادہ تکلیف ہوتی ہے۔ خود انسان بھی کبھی کبھی اپنے ماحول میں پریشان اور بے عزت ہو جاتا ہے۔ یہ ایک باقاعدہ مسئلہ ہے نیند کے دوران خراٹے لینا اور طرح طرح کی آوازیں نکالنا، بالخصوص سونے کے درمیان خراٹوں کا لینا یا باتوں کا کرنا، ان دونوں چیزوں کو آپ بند کر سکتے ہیں۔ یہ عمل اتنا لاجواب ہے کہ آپ مجھے دعا دیں گے، بالکل مختصر سا عمل ہے، آپ خود کر لیں یا دوسرے کے لیے بھی آپ کر کے اس کے کان میں پھونک لگا سکتے ہیں۔ ہر قسم کی آسانی کے ساتھ آپ کو بتاتا ہوں۔ آپ نے کرنا یہ ہے کہ بس صرف رات کے وقت جو بھی انسان خراٹے لیتا ہو، سب سے پہلے شام کو وہ ایک روٹی لے کر اپنے سر سے پھیر کر اس کا صدقہ دے دے۔ ایک روٹی کا صدقہ لازمی دینا ہے، دے کر رات کے وقت سونے سے پہلے اگر خود خراٹے لیتا ہے تو خود اپنے لیے پڑھے۔ اتنا لمبا کوئی عمل نہیں، کوئی وظیفہ نہیں، صرف اپنے لیے اگر پڑھنا ہے تو پھر اتنا پڑھ لے، الف لام میم، یہ 3 حرف آپ نے ان کا نام لینا ہے، یہ پڑھنا ہے الف لام اور میم۔ الف لام میم پڑھ لینا، یہ تو لکھنے کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی، ہم کو سکرین پہ آپ کو دکھانے کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی، کیونکہ 3 ہی حرف ہیں اور آپ کے لیے یہ بالکل آسان ہے۔ 3 حرف الف لام میم پڑھ کر اگر اپنے لیے پڑھنا ہے، 7 مرتبہ صرف پڑھ کر اپنے دائیں ہاتھ کے اوپر پھونک لگائیں، پھونک لگا کے چہرے سے لے کے پاؤں تک ہاتھ لگا دیں صرف ایک بار، بس آپ کے خراٹے اس سے رک جائیں گے۔ صرف ہر روز سونے سے پہلے 7 مرتبہ الف لام میم، 7 مرتبہ ہاتھ پہ دم کریں، سونے سے پہلے سر سے پاؤں تک ہاتھ لگا دیں۔ یہ 21 دن اگر لگاتار لگا لیں تو پھر تو ہمیشہ کے لیے آپ کو یہ پڑھنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ اگر وقفے سے آپ درمیان میں نہ کریں گے تو پھر آپ روزانہ پڑھیں۔ یہ خراٹے روکنے کا آزمودہ عمل ہے۔ اگر کوئی آدمی رات کو باتیں کرتا ہے سونے سے، تو سونے میں اگر باتیں کرتا ہے تو سونے سے دوسروں کو بھی تکلیف ہوتی ہے کہ وہ سو نہیں پاتے، یہ باتیں کرتا ہے اور وہ دوسرے سوتے نہیں ہیں، یا اس سے کوئی ایسی باتیں ہو جاتی ہیں جو دن کو انسان نہیں کسی کے سامنے کرنا چاہتا، تو لہٰذا ان باتوں کو روکنے کے لیے صرف الف لام میم پڑھنے سے پہلے اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، ہر بار صرف
یہ پہلے پڑھ لیا کرے، باتیں کرنا بھی چھوڑ دے گا۔ تو یہ آپ کے لیے انتہائی مجرب میں نے وظیفہ بتا دیا ہے۔ اس کے ساتھ آپ نے اس کو 10 مرتبہ شیئر کرنا ہے۔ آپ کو اجازت ہے ہر اس انسان کو جو شیئر کرے گا۔ باقی چینل پہ نیا ہیں تو سبسکرائب کر لیں، لائک کریں، شیئر کریں تاکہ پوری دنیا کے لوگوں کا فائدہ ہو جائے۔ تو اگر کوئی آپ کا ایسا کام جو آپ سے نہ ہو رہا ہو، گھر میں کوئی بھی کام ہے، گھریلو معاملات ہیں، رشتے کے متعلق، کاروبار کے متعلق، استخارہ، کوئی بھی کام ہو، کوئی بھی مسئلہ ہو تو میرے واٹس ایپ نمبر پہ آپ رابطہ کر سکتے ہیں، اور جڑے رہیں ٹاپ وظائف چینل کے ساتھ۔ آنے والی ویڈیو تک کا انتظار کریں۔ اللہ حافظ۔